بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ صلی اللہ علیہ محمد وعلى آل محمد شاہ زندیانی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اس پلیٹ فارم کا ایک مقبول پروگرام ٹو ڈے قبولیت دعا کا وقت ٹرانسفر ہو چکا ہے زندیانی ٹی وی پہ یہ جاننے کے لیے کہ آج 24 گھنٹے میں کون سے اچھے لمحات آئیں گے جب آپ دعائیں کریں تو آپ کی دعائیں بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہوں زندیانی ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور جانیے آج کے اچھے اوقات آج کے صدقات آج کے اسم اعظم آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا